ایک مسئلہ اور سن لو، کسی کا اگر انتقال ہو جائے اور ہوتی ہے تو آدمی کہ ہمارے وہاں آپ سورہ بقرہ پڑھ دیا کیجیے 40 دن، ہم آپ کو اتنا پیسہ دیں گے۔ سورہ بقرہ کہا میں نے مثال کے طور پر، آپ قرآن پڑھ دیا کیجیے 20 سارے ثواب کے روز پڑھنے آیا کیجیے ہر مہینے، ہم آپ کو اتنا پیسہ دیں گے۔ ایسا کرنا کیسا ہے؟ یہ حرام ہے، حرام ہے۔ کیا یہ پڑھوانا بھی حرام اور پڑھنا بھی، پیسے لے کے پڑھوانا بھی حرام، پیسے دے کے اور پڑھنا بھی حرام ہے۔ اور جو کام حرام ہوتا ہے وہ ثواب ہے گناہ، کیا ہے دونوں گنہ کا، پڑھنے والا بھی گنہ گار پڑھانے والا بھی گنہ گار۔ کیوں؟ اگر یہ سارے ثواب کوئی نہیں کرے گا تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ آپ کو خود کرنا چاہیے یہ سارے ثواب، اس کے بہت سارے طریقے ہیں۔ یہ پیسہ دے دے کے کرنا جب یہ ناجائز ہے، ان دونوں گنہ گار ہو رہے ہیں۔ اور کتنے لوگ یہ کام کر رہے ہیں بتاؤ؟ کتنے لوگ کر رہے ہیں؟ بہت سے لوگ کر رہے ہیں، بہت سے لوگ کروا کے دونوں گنہ گار۔ جب دونوں گنہ گار ہوئے تو کاہے کے لیے کروا رہے ہیں؟ تاکہ مرنے والے کو ثواب ملے۔ یا جب خود ہی گنہ گار ہے تو ثواب کہاں سے ملے؟ ہے سمجھنے کی بات؟ اس میں کسی عالم کا اختلاف نہیں، اس لیے اس سے بچنا چاہیے۔ اور یہ مسئلہ خالی دل میں نہیں رکھنے کا ہے، بلکہ یہ دوسروں کو کیا کرنا ہے؟ بتانا ہے۔ کیوں؟ تاکہ وہ گناہ سے بچ جائے۔ ایک ایمان والا تمہاری وجہ سے اگر گناہ سے بچ جائے گا، ہو سکتا ہے اسی کی وجہ سے اللہ تمہاری مغفرت کر دے۔ اس لیے کیا ارادے ہیں؟ یہ مسئلہ بتائیں گے نا۔